बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर मोहम्मद सलीम एंड वेलकम टू नेशनल नैरेटिव। नाज़रीन, पाकिस्तान के अंदर जो मौजूदा सियासी कशमकश जारी है और सिविल मिलिट्री जो लीडरशिप है, इसके अंदर जो तनाव है, लग ये रहा है कि ये जो तनाव पिछले 2 साल से है, अगले कुछ अरसे के अंदर एक इसकी सूरत ये लग रही है कि ये मुल्क को मज़ीद दलदल में फंसा देगा और इससे मुल्क या तो मज़ीद क्यास में चले जाएगा। उस क्यास के नतीजे में एक ऑप्शन ये है कि इमरजेंसी लग सकती है, मार्शल लॉ लग सकता है, या उसके अंदर और भी कोई नुकसान हो सकता है, या ये एक वाज़े सामने सूरत है कि उससे एक कोलिशन गवर्नमेंट बन सकती है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, PMLN और MQM को मिला के। लेकिन उसके साथ मैं आपको और बात बताऊं कि पाकिस्तान के अंदर ये भी एक प्रेसिडेंस है कि पाकिस्तान के अंदर जो इस्टेब्लिशमेंट है, एक टाइम पे एक पार्टी के एक लीडर के बिल्कुल ख़िलाफ़ होती है और दूसरे वक्त में उसके साथ हाथ मिलाए जाते हैं। यानी ये कोई अचंभे की बात नहीं होगी कि कल को इस्टेब्लिशमेंट और इमरान खान दो कालब यकजान हो। इस ऑप्शन को आप लोग रूल आउट बिल्कुल ना करें, इसके भी बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। ये पहले चीज़ें इस तरह की हो चुकी हैं। इसकी मैं मिसाल आपको यूँ देता हूँ कि आप ये देखें कि नवाज़ शरीफ साहब और फ़ौज की कितनी सख्त मुखासमत थी। नवाज़ शरीफ साहब की 97 की जो गवर्नमेंट थी, उसके अंदर उनकी 2/3 अक्सरियत थी और ये अक्सरियत पाकिस्तान की तारीख़ में पहली दफ़ा किसी वज़ीर आज़म को मिली थी। और इस अक्सरियत को जनरल मुशर्रफ ने 12 अक्टूबर 1999 को मार्शल लॉ लगा के ख़त्म कर दिया। यानी इस्टेब्लिशमेंट और नवाज़ शरीफ और PMLN एक दूसरे के जानी दुश्मन हो गए और नवाज़ शरीफ को जलावतन कर दिया गया। लेकिन वापस फिर नवाज़ शरीफ साहब आ गए और जब वापस आए हैं तो उसके बाद दोबारा 2013 से 18 इनकी हुकूमत बनती है। और इससे पहले नवाज़ शरीफ साहब फ़ौज के ख़िलाफ़ ही रहे और इस 13 से 18 के दौरान डॉन लीक्स भी होती है, पनामा वाला भी मामला होता है, नवाज़ शरीफ को चलता किया जाता है और इतना सख्त बयानिया बनाता है नवाज़ शरीफ साहब कि वो कहता है कि जी वोट को इज़्ज़त दो। यानी उस बयानिए के तहत वो और उनकी साहिबजादी मरीम नवाज़ साहिबा फ़ौज के ख़िलाफ़ पूरा नैरेटिव खड़ा करते हैं। यानी यूँ लगता है कि ये जो नवाज़ शरीफ और इसकी पार्टी है, ये मुज़ाहमती अभी वोट लेंगे, इनका नैरेटिव एंटी इस्टेब्लिशमेंट है। लेकिन क्या ये हमारे सामने नहीं हुआ कि ये जो है, जब इमरान खान की हुकूमत जो है वो चेंज होती है तो उसके बाद कौन है जो उसके बेनिफिशरी हुए हैं? नवाज़ शरीफ के साथ दोबारा, PMLN के साथ दोबारा से इस्टेब्लिशमेंट ने हाथ मिला लिए और आज नवाज़ शरीफ, शहबाज शरीफ, PMLN, मरीम नवाज़ साहिबा, इनकी सारी की सारी बड़ी जो लीडरशिप है, जो कल को तबर्रा कर रही थी फ़ौज के ख़िलाफ़, आज वो शीरो शकर हैं, दो कालब यकजान हैं। तो ये आपके सामने आ गई मिसाल PMLN की कि एक टाइम पे मुखालिफ होते हैं PMLN और दूसरी टाइम पे ये फ़ौज के साथ होते हैं। यानी आई एम जस्ट टॉकिंग अबाउट इस्टेब्लिशमेंट का रवैया टुवर्ड्स PMLN। अभी इस्टेब्लिशमेंट का रवैया टुवर्ड्स पीपल्स पार्टी आ जाए, वो ये कि एक टाइम पे आप ये देखें कि पीपल्स पार्टी के जो बानी सरबराह हैं शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो, उनकी शहादत होती है। उनकी हुकूमत को 5 जुलाई 1977 को मार्शल लॉ लगा के ख़त्म किया जाता है और हैंग कर दिया जाता है और उसको जुडिशल मर्डर भी कहते हैं और वो ज़िम्मेदार ठहराते हैं उस वक्त के मिलिट्री डिक्टेटर को, पीपल्स पार्टी वाले, कि उन्होंने इनके बानी सरबराह को मार दिया। और इतने कशीदा ताल्लुकात हो जाते हैं इस्टेब्लिशमेंट के और पीपल्स पार्टी के। लेकिन फिर क्या हुआ कि उसी अरसे के अंदर जब बेनज़ीर भुट्टो पहला इलेक्शन जीतती हैं, इस्टेब्लिशमेंट के साथ फिर ताल्लुकात थोड़े से बेहतर होते हैं और ये 90 का पूरा अशरा गुज़रता है, इस्टेब्लिशमेंट के साथ ताल्लुकात इसी तरह नॉर्मल रहते हैं। जब जरदारी साहब का टाइम आता है, जरदारी साहब के टाइम तो इस्टेब्लिशमेंट के साथ ये पाकिस्तान खपे का नारा लगा के इतने करीब हो जाते हैं पीपल्स पार्टी वाले कि इनको इलेक्शन जितवा दिया जाता है
اور آج بھی آصف علی زرداری صاحب اور پاکستان پیپلز پارٹی کی جو لیڈرشپ ہے وہ آنکھ کا تارا ہے اسٹیبلشمنٹ کا. یعنی آپ یہ دیکھیں ایک ٹائم پہ اسٹیبلشمنٹ اور پاکستان پیپلز پارٹی اتنا شدید اختلاف کہ ان کے جو بانی سربراہ کی جو ہینگنگ ہے اس کو پیپلز پارٹی سمجھتی ہے کہ جو اس ٹائم کے ڈکٹیٹر ہیں جنرل ضیاء الحق وہ اس کے پیچھے ہیں. یعنی اتنا شدید اختلاف. لیکن آج کیا ہے, آج وہ بہت ہی ایک دوسرے کے ساتھ ان کا محبت کا اور کارڈیل ریلیشن شپ ہے. اسی طرح اور کتنی مثالیں, مولانا فضل الرحمان کے ساتھ کتنی دفعہ یہ لو اور ہیٹ کا ریلیشن شپ چلتا رہتا ہے. تو آپ کو بتا رہا ہوں کہ انہی لائنز کے اوپر عمران خان جو ہیں ان کے ساتھ بھی اسٹیبلشمنٹ دوبارہ ہاتھ ملا سکتی ہے. یہ کوئی بہت اچنبے کی بات نہیں ہوگی. یعنی دس از ویری مچ پاسبل. میں نے آپ کو یہ آپ کے سامنے رکھ دی ہے ماضی کی مثالیں. اس سے پہلے بھی عمران خان نے تو ہاتھ ملائے ہوئے ہیں. آپ یہ دیکھیں 2002 کا جو الیکشن تھا اس ٹائم بھی جنرل مشرف کا جو ریفرینڈم اور یہ چیزیں تھیں, کتنی ایک سمجھ لیں کہ فرینڈ شپ تھی عمران خان کی. اس کے بعد ان کا آپس میں اختلاف رہا اور جو سارا کا سارا یہ جو وار آن ٹیرر کا ٹائم تھا عمران خان کی اپنی لائن تھی لیکن انہوں نے فوج سے ہاتھ نہیں ملائے اس ٹائم. پھر جا کے اکتوبر 2010 والا جو جلسہ ہوتا ہے لاہور کے اندر, اس سے آنورڈ 2011 اس کے اندر کیا کہتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ اور عمران خان قریب آتے ہیں اور قربت اتنی بڑھتی ہے کہ 2018 کے اندر ان کو اتنا سپورٹ کیا جاتا ہے کہ ان کو پرائم منسٹر آف پاکستان بنا دیا جاتا ہے. اور یہ اسی طرح ریلیشن شپ چلتا رہتا ہے اور آگے جا کے کہیں دراڑ پڑتی ہے جب یہ جناب باجوہ کے اور عمران خان کے دوران. پھر تعلقات اتنے کشیدہ ہوتے ہیں کہ آج کی تاریخ تک کشیدگی اپنے عروج پہ ہے اور عمران خان کی حکومت کی آؤٹیج ہوتی ہے, پکڑ دکڑ ہوتی ہے, پی ٹی آئی کے پلیٹ فارم کے اوپر لوگوں کو الیکشن نہیں لڑنے دیا جاتا, سانحہ 9 مئی ہو جاتا ہے. اتنی بڑی چیزیں ہو گئی ہیں. لیکن ان سب کے باوجود میں آپ کو بات بتا دوں کہ دوبارہ سے پھر آپشن ہے کہ اگر ضرورت پڑی تو اسٹیبلشمنٹ دوبارہ سے جا کے اس کے ساتھ ہاتھ ملا سکتی ہے اور یہ بھی ویلکم کریں گے. اس لیے ویلکم کریں گے, کچھ ہلکے پھلکے وہ انڈیکیٹرز دے رہے ہیں. انڈیکیٹرز وہ یہ ہیں, وہ کہتے ہیں کہ فتح مکہ کی بنیاد کی طرح میں ان کو معاف کر دوں گا. یعنی ہلکی پھلکی گنجائش ادھر سے ہے لیکن ادھر سے جب انہوں نے محسوس کیا کہ دوبارہ جا کے ان سے ہاتھ ملا لیں گے تو چیزیں دوبارہ سے اس نہج پہ بھی آ سکتی ہیں. تو گزارش یہ ہے کہ یہ ساری گیم پاور کی ہے. جب پاور کوریڈورز کے اندر جب لوگوں کو یہ پتہ چلا کہ ابھی اس کے سوا کوئی چارہ ہی نہیں ہے تو اس آپشن کو وہ دوبارہ اویل کر سکتے ہیں. آپ نے نہیں دیکھا کتنے لوگوں کو نیب زدہ کر کے جب وہ فلٹر سے بھٹی سے نکلتے ہیں دوبارہ وہ کیا کہتے ہیں کہ وہ پوتر ہو جاتے ہیں, ان کو دوبارہ دست شفقت ان پہ رکھ دیا جاتا ہے اور وہ دوبارہ مل جاتے ہیں. پہلے وہ راندہ درگاہ ہوتے ہیں لیکن جب جنرل مشرف نے ان کو اس بھٹی سے نکالا وہ اوکے ہو گئے. آپ اس کی اور چھوٹی سی مثال دے کے اس کو کلوز کرتا ہوں. امریکہ کو جب بھی پاکستان کی ضرورت پڑتی ہے تو وہ کیا کہتا ہے, وہ پاکستان کے پاؤں میں ہوتا ہے. لیکن جب ضرورت ختم ہوتی ہے امریکہ پاکستان کو اتنی سیریس شٹ اپ کال دیتا ہے. کبھی وہ پریسل امینڈمنٹ لگاتا ہے, کبھی پاکستان کو وہ کیا کہتے ہیں فیلڈ اسٹیٹ کے قریب لے جانے کی وہ بات کرتا ہے, کبھی پاکستان کو ٹیرر اسٹیٹ کے قریب لے جانے کی بات کرتا ہے. لیکن جب دوبارہ پھر 9/11 کے بعد ضرورت پڑتی ہے تو پھر پاکستان کی اتنی تعریفیں ہوتی ہیں. فرنٹ لائن اسٹیٹ اگینسٹ ٹیررزم, موسٹ لائڈل آئی, اور یہ اتنا آپ کا وہ قریبی ساتھی ہے. یعنی یہ انٹرنیشنلی اور نیشنلی یہ ہوتا ہے. ایک ٹائم آپ کا جو بڑا دشمن ہے دوسرے ٹائم میں آپ کا دوست ہو جاتا ہے. رشیا کے ساتھ ہمارے کتنے کشیدہ تعلقات ہیں. رشیا کی ڈس انٹیگریشن کے اندر پاکستان نے کلیدی کردار ادا کیا ہوا ہے, لیکن آج کل رشیا کے ساتھ ہمارے بڑے کارڈیل ریلیشن شپ ہیں. تو انہی لائنز کے اوپر جو عوام پاکستان ہے اس کو یہ دیکھنا ہے کہ بھئی یہ دوبارہ سے یہ آپس میں بیٹھ سکتے ہیں. بھئی دوبارہ اگر بیٹھیں یا نہ بیٹھیں مطلب یہ ہے کہ جو پرائمری غرض و غایت ہے عوام کی فلاح, پاکستان کی بھلائی, اکانومی کو بہتر کرنا, گورننس اچھی کرنی, یہ ہونا چاہیے. یہ کسی بھی صورت میں ہو وہ میٹر نہیں کرتا. تو معاملہ یہ ہے کہ پالیٹکس کے اندر وہ کہتے ہیں کہ یہ چیزیں ساری جائز ہیں اور یہ چیزیں پہلے بھی ہوتی رہی ہیں اور یہ چیزیں دوبارہ ہو سکتی ہیں, لہٰذا اس آپشن کو بھی مد نظر رکھنا چاہیے.
تب تک کے لیے اتنا ہی. اپنے نیکسٹ ٹائم. تھینک یو ویری مچ. پاکستان زندہ باد.